اسی طرح یہ جو قوالیوں میں بھی بعض اوقات اس طرح کے شعر پڑھتے ہیں کہ بلال نے اذان نہیں دی تو سحری نہ ہوئی، تو یہ بھی کوئی واقعہ نہیں ہے، کہیں بھی یہ واقعہ موجود نہیں ہے۔ من گھڑت واقعہ ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اذان نہیں دی تو جی سحری نہیں، فجری نہیں ہوئی۔ اگر آپ میرا بخاری کا درس سن رہے ہو، کیو ٹی وی پر ہی آتا ہے درس بخاری ہمارا آتا ہے، اسی میں بھی کچھ دن پہلے حدیث ذکر کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوے سے واپس تشریف لا رہے تھے، ایک وادی میں ٹھہرے تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ آپ یہاں پر یعنی پوری رات سفر کرتے رہے تھے، فجر سے تھوڑی دیر پہلے قیام فرمایا، سب ٹھہر گئے، سرکار نے فرمایا آپ ہمیں فجر میں اٹھانا، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے چٹان سے ٹیک لگائی ہوئی تھی تاکہ میں نہ سوؤں، اور آنکھیں کھول کے میں بیٹھا ہوا تھا لیکن ایسی غرود کی تاری ہوئی کہ میں سوتا چلا گیا، اور اس وقت میری آنکھ کھلی جب سورج نکل آیا تھا، تو سرکار نے فرمایا اس وادی سے باہر نکلو۔ پھر باہر جا کے سب نے وضو کیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی طور پہ اس نماز کو قضا ادا فرمایا۔ اب بتائیے کہ کیسے ہو گئی، نماز ہی چلی گئی اور سورج بھی طلوع ہو گیا۔ تو خواہ خواہ یہ اس قسم کے واقعات بنا کر اور اتنے معروف کر دے جاتے ہیں، یعنی مسترد حدیثیں ہم بیان نہیں کریں گے، قرآن کی آیات بیان نہیں کریں گے، ایسی کوئی یہاں سے پپو پان والا بول دے گا، نتھو بھائی، پپو بھائی اور ٹیٹو اس نے بول دیا، بس وہ سن کے ہم عام کر دیتے ہیں اس کو فوراً، اور یہ چیزیں اتنی جلدی پھیل جاتی ہیں کہ اور لوگ اس کو اتنی جلدی قبول کر لیتے ہیں، حیرت ہوتی ہے۔ تو اس لیے بہرحال اس قسم کا کوئی واقعہ نہیں ہے۔